पानी लांदियां अगले दा सिर खोल दिता है, पर तू पहले क्यों ला ले। अगर हुसैनी बनना है तो फिर सारी जिंदगी वास्ते बनो ना। 10 दिन ते मिन्नतां करके पानी पिलाया और एक दिन वाटर सप्लाई ते लड़ाई शुरू कर दी कि पहले पानी तू क्यों पड़े। लोगों ने लंगर पकाए, पैकेट तैयार किए, दुकानों के दरवाजियां से खड़े हो गए, घरों के दरवाजियां से खड़े हो गए, चौकों से खड़े हो गए और मिन्नतां कीतियां कि नियाज है लैके जाओ। भाई 10 दिन नियाज तो पक्की, मगर 11वें दिन कभी सोचिया कि गरीब घर भाई सी उहदे घर विच चुल्हे च अग जली है कि नहीं जली। यानी असी सिर्फ रसूमात के तौर पर कर रहे हैं सब कुछ। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रदी अल्लाह तआला अन्हु वो लोग ने कि जिन्हां दी तरबियत हुजूर ने फरमाई हुई सी। नबी पाक ने अली अल मुर्तज़ा दी तरबियत फरमाई, सैयदा ज़ैनब दी तरबियत फरमाई, हसनैन करीमैन दी तरबियत फरमाई, फातिमा ज़हरा दी तरबियत फरमाई, और फिर अगे ये तरबियत मुंतकिल होंदी होंदी नस्लों तक जारी है। तो हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन हर रोज़ 100 घर ऐसे सन मदीना पाक दे अंदर गरीबां दे के जिन्हां विच कुछ ऐसे सन जिन्हां दा कमाण वाला कोई नहीं सी, कुछ ऐसे सन जिन्हां दा कमाण वाला बीमार हो चुकिया सी, कुछ ऐसे सन कि वो माजूर हो गया सी। यानी घर दा चूल्हा जलने का कोई जरिया नहीं सी। तो आप 100 थैलियां तैयार करते सन और बोरी दे अंदर वो थैलियां पा के ना तो फिर गुलाम नूं कहंदे सन मेरे कंधे ते रख दे। ते गुलाम कंधे ते रखता सी ते फिर गुलाम नूं नाल नहीं सन लैंदे। तने तनहा गरीब दे घर दा दरवाजा खुलदा सी और आप दरवाजे दे ऊपर दीवार तो ना थैली अंदर फेंक देंदे सन। हर थैली ते लिखिया हुंदा सी ये रब ने तुहाडा रिज़क भेजिया, इस्तेमाल करो। और मास्टर आलम इस इलाके विच रहने वालों मज़े की गल वे देण वाला लैण वाले दा चेहरा नहीं सी देख रहा होंदा ते जेड़ा लै रहा है उन्होंने पता ही नहीं सी कि देंदा कौन पिया। 100 घरां दा इत्ते रावी ने लिखिया है ना, 100 घर हो सकता है ज्यादा हो, इत्ते रावी ने 100 घरां दा लिखिया है ना, हो सकता है ज्यादा हो। मसलन जदों महफिल शुरू हुई एक बंदा इत्थे बैठा सी ते 5-10 बंदे बैठे होणगे जदों महफिल शुरू हुई, क्योंकि साढ़े हाँ नमाज हुई तो इमाम साहब ने अल्लामा साहब ने माइक खोल के किया कि हजरात नमाज हो गई है, जेड़ा खतरा सी टल गया हुण मस्जिद आ जाओ। बड़ी माजरत नाल जो तुहाडे वास्ते खतरा सी वो टल गया, नमाज हो गई है, हुण तुसी आ जाओ। और फिर वो आशिके हुसैन आया है और इशा तो पहले होली जिहा निकल जाएगा। तो जेड़ा 2 घंटे रब दे घर विच बह के नारे ते लावे पर सजदा ना कर सके, उस तो वड्डा भी कोई बदबख्त हो सकता है यार। सूफिया फरमांदे ने रब नाराज होवे ना वो रिज़क नहीं खोंदा, वो सजदे दी तौफीक ले लैंदा है। तेरी जुबान ते गीबत ते रहंदी है पर दरूद नहीं आउण देंदा, तेरी जुबान ते गालियां ते रहंदियां ने पर अपना नाम नहीं आउण देंदा। तैनूं चौधरियां ते मलकां दे बूहे ते झुका देंदा पर कदी अपने सामने झुकण दी तौफीक नहीं देंदा, क्योंकि वह नाराज़ है। ते जे वो राजी होवे ना तो फिर तैनूं चस ही सजदियां दी आंदी है, और इतनी चस आंदी है कि खंजर चल जाए ना तो गला कट जाता है मगर चस खत्म नहीं होंदी। मज़ा जो ओदी नमाज विचे ना सोज विचे ना साज विचे, हुसैन दसिया रजा खुदा दी नियाज विचे कि नाज विचे, सलाम फेरन तो बाद नासर नमाज होंदी है सब दी। हुसैन सजदे च सर कटाए, हुसैन अज भी नमाज विचे। 14 सदियां हो गई ने ओदी नमाज दा जो लज्जत सी ना कोई खत्म नहीं कर सकिया। तो खैर आप तशरीफ ले आए तो एक बंदा बैठा सी किधरे काम उठिया तो उन्हें देखिया 5-7 बंदे बैठे ने। उस तो बाद हाल बदलिया, बात एंड ते जेड़ा बंदा देखेगा ना वो तो पूरी मस्जिद भरी हुई है। कल अगर दोनों इकट्ठे हो जान एक आके यार मस्जिद भी जलसा तो होया पर 5-7 बंदे सन, दूजा कहता नहीं यार भरी हुई सी। हुण दोवें सच्चे ने, दोवें सच्चे ने ना।
5-7 ਬੰਦੇ ਵੇਖੇ ਨੇ, ਚਲਾ ਗਿਆ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ 5-7 ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਨੇ ਮਸਜਿਦ ਭਰੀ ਵੇਖੀ ਹੈ ਆਖਰ ਤੇ ਦੁਆ ਦੇ ਵਕਤ, ਉਹ ਵੀ ਸੱਚਾ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਸੱਚਾ। ਹੁਣ ਜਿਸ ਰਾਵੀ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਨਾ ਤਾਂ 100 ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਰਾਸ਼ਨ ਸਨ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ, ਉਹਨੇ 100 ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਨਾ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਹੋਵੇ ਹੋਰ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਹੋ। ਤਾਂ ਰਾਵੀ ਨੇ 100 ਲਿਖਿਆ। حضرت امام باقر فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کی تھی ابا جی تسی یہ بوری لے کے کدھر جانتے ہو؟ فرمایا پتر غریباں کو راشن دین جانا ہے۔ تو کہندے نے میں کیا کہ مینوں دسو نا بوری میں چکاں گا، میں جا کے غریب دے گھر تے آواں گا، تسی باپ ہو میں بیٹا ہے، میرا حق بندا ہے۔ تو بچہ جی زین العابدین نے کی فرمایا؟ فرمایا پتر تو چپ کر کے آرام کر، مینوں جان دے میں نہیں چاہتا کہ جس غریب دا چولہا میرے دیتے ہوئے پیسے نال بلدا ہے نا او دا نام میرے پتر نو بھی پتا ہوئے، کل وہ تیرے سامنے آوے نا تے تیرے دل وچ تکبر نہ پیدا ہوئے کہ انہاں دیاں روٹیاں بھی سارے دا حاصل کرتیاں نے۔ تاریخ دے اندر علماء نے لکھیا ہے کہ لوگ کہندے سن کہ زین العابدین کنجوس آدمی ہے، کسے نو صدقہ نہیں دیندا، کسے نو زکوٰۃ نہیں دیندا، لیکن جدوں جنازہ اٹھیا تے غریباں دیاں روٹیاں بند ہو گئیاں، پھر پتہ چلیا زمانے کا سخی تے یہی سی جہاں نام نہیں سی کماندا، یار راضی کردا سی، رب راضی کردا سی۔ تو حضرات گرامی اگر اصل نے اہل بیت دا نام لینا ہے، انہاں دا ذکر کرنا ہے، تو سانو انہاں دا کردار اپنانا پوے گا۔ کربلا والوں کے مقصد کو سبھی بھول گئے، چند آنسو تو بہے تشنہ لبی بھول گئے، اہل ماتم کو فقط سینہ زنی یاد رہی اور پیغام حسین ابن علی بھول گئے۔ سانو او پیغام یاد رکھنا پوے گا، سانو انہاں دا مقصد یاد رکھنا پوے گا۔ یزید قرآن مٹانا چاہتا سی، حسین بچانا چاہتے سن، او امام دا سر کٹ کے بھی قرآن مٹا نہ سکیا، حسین کٹا کے بھی قرآن بچا کے چلے گئے۔ تو ساڈا تو فریضہ یہ ہے کہ کم از کم محرم وچ تے قرآن زیادہ پڑھ کے دسی آقا تواڈے غلام اج بھی اس قرآن نو سینے لا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ یزید بے نماز سی، امام نمازی سن، یزید مسلے مساجد خالی کرنا چاہتا سی، امام عالی مقام آباد کرنا چاہتے سن، یزید امام دا سر کٹوا کے بھی مسلح ویران نہ کر سکیا، حسین گلا کٹا کے بھی مسلح آباد کر گئے۔ تو کم از کم یار سانو تے سجدے کر کے دسنا چاہیے نا آقا تواڈے غلاماں ہر دور دا یزید مسجداں خالی نہیں کرا سکے گا، لیکن اتنے تربیت ہی کو نہیں۔ ساڑیاں محفلاں دا مزاج یہ ہے کہ عوام چاہتی ہے کہ خطیب صاحب آ جان، اور بڑی معذرت نال میں گل کرنا چاہنا ہے کہ جس طرح محرم دے اندر محافل دا مزاج ہے نا وہ یہ ہے کہ ذی الحج وچ جویں کسائی چھری ٹوکے تیز کردا ہے نا، ایویں محرم وچ نا ممبر تے بہن والے نے زبان تیز کیتی ہوئے، جہاں جتنیاں بوٹیاں زیادہ لائے گا وہ زیادہ لوگوں میں مشہور ہو جائے گا۔ بھائی کربلا سنا کے روانا کمال نہیں، حسین دا مقصد سمجھا دینا کمال ہے۔ ساڈے ہاں تربیت کی کمی ہے، اور اتنی تربیت دی کمی ہے کہ ماں باپ کی تربیت نہیں کر رہے، مساجد دے اندر بھی تربیت کا نظام نہیں، ممبر تے بہن والا سوچتا ہے کہ مینوں پیسے کس گل تے لبن گے، ویلا کس بات تے ہون گیاں، پھر لوگاں کی ڈیمانڈ پوری کی جاتی ہے۔ بھائی زیادہ نہیں، کم از کم 25 سال تے ہو گئے ہو سن نا تانوں میلاد منانے ہیں، زیادہ میں پیچھے نہیں جاتا، ورنہ صدیاں تو میلاد ہو رہے ہیں، لیکن تہاڈی اس مسجد دے اندر بھی 25 سال تو تے محرم دے جلسے ہو رہے ہو سن۔ 25 سال میلاد اور سن کے بھی اگر کسی نو وضو کے فرضاں نہیں پتا تو مینوں دس پھر میلاد کی سن کے کتنے لوگ نے کہ جو باپ بن گئے دادا بن گئے لیکن غسل کے فرضاں نہیں پتا، کتنے لوگ نے جنہاں نو طہارت کے مسائل کا نہیں پتا۔ محفل کا تقاضا یہ ہے کہ لوگوں کو دین سمجھ آ جائے، محفل کا مقصد یہ ہے کہ لوگ نبی کے غلام بن جان۔ بھائی کم از کم تہاڈی محفل تو بعد ایک نمازی تے ودنا چاہیے، تہاڈی محفل تو بعد کوئی تے محلے دی بڑی مہربانی ہوئے
ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਮਹਿਫਲ ਮਨਾਈ ਜੇ। ਰਾਤੀ ਪੁੱਤਰ ਬੈਠਾ ਸੀ, ਸਵੇਰੇ ਉਹਨੇ ਮਾਫੀ ਮੰਗੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਫ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਕੋਈ ਤੇ ਐਸੀ ਭੈਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਮਹਿਫਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਨੇ ਮੇਰਾ ਹੱਕ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਛੜਿਆ। ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਤਬਦੀਲੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣ ਕੇ ਵੀ ਨਾ ਅਜੇ ਵੀ ਮੋਬਾਈਲ ਵਿੱਚ ਮੁਜਰੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਭਾਈ ਜਿਹਦੀ ਨਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਵਦਦੁਹਾ ਦੇ ਮੁਖੜੇ ਦੇ ਜਲਵੇ ਬਸ ਜਾਣ, ਫਿਰ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕੋਈ और चीज देखण ਦਾ शौक रखता, क्योंकि तरबियत की कमी है। और मैं तरबियत की सिर्फ एक मिसाल पेश करांगा कि तरबियत होवे तो कितना अच्छा माहौल। तुर्की के अंदर ना अरसा दराज तो एक रस्म है और बड़ी अच्छी रस्म है, एक बड़ा अच्छा तरीका है तुर्की के अंदर। उत्थे हर तंदूर से एक टोकरी जिन्हों नेकी किया जाता है, नेकी दी टोकरी। ਉਹਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਰੋਟੀ ਲੈਣ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਖਿਆ 10 ਰੋਟੀਆਂ ਦੇ ਦਿਓ। 10 ਰੋਟੀਆਂ ਲੈ ਲਈਆਂ, 6 ਰੋਟੀਆਂ ਆਪਣੇ ਛਾਪਰ ਵਿੱਚ ਪਾ ਲਈਆਂ, 4 ਨੇਕੀ ਦੀ ਟੋਕਰੀ ਵਿੱਚ। ਕਿਸੇ ਨੇ 2 ਲਈਆਂ ਤਾਂ 1 ਨੇਕੀ ਦੀ ਟੋਕਰੀ ਸੁੱਟ ਲਈ। ਕਿਸੇ ਨੇ 6 ਲੈ ਕੇ, ਕਿਸੇ ਨੇ 10 ਲੈ ਕੇ ਨੇਕੀ ਦੀ ਟੋਕਰੀ ਵੀ ਸੁੱਟ ਲਈ। ਉਹਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਸੀ ਬਸ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਜਿਸ ਗਰੀਬ ਮਜ਼ਦੂਰ ਨੂੰ ਅੱਜ ਦਿਹਾੜੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਲੱਗੀ, ਉਹ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਰੋਟੀ ਦੀ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੇ। ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਨੇਕੀ ਦੀ ਟੋਕਰੀ ਵਿੱਚ ਰੋਟੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਫਿਰ ਮਜ਼ਦੂਰ ਇਸ ਤੇ ਬਾਕਾਇਦਾ ਡਾਕੂਮੈਂਟਰੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ YouTube ਤੇ ਸਰਚ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋ, ਨੈਟ ਤੇ ਸਰਚ ਕਰੋ, ਬਾਕਾਇਦਾ ਇਸ ਤੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟਰੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਨੇ। ਫਿਰ ਇੱਕ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਨੂੰ औलाद कवे उसे रोटी भूख लगी, वो जिसका एक ही बेटा वो भूखा 8 पैरों से, बताओ अहले दानश तुम वो रोटी ले या तख्ती ले। गरीब पुत्र किताबां दे पैसे संभाल के रखे या रोटियां खवावे। तो जब कोई गरीब ਉਹਦੇ ਬੱਚੇ ਕਹਿਣ ਰੋਟੀ ਖਾਣੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦਾ ਸਰ ਸ਼ਰਮ ਨਾਲ ਝੁਕੇ ਨਹੀਂ। ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਹਰ ਤੰਦੂਰ ਤੇ ਨਾ ਇੱਕ ਟੋਕਰੀ ਪਈ ਹੁੰਦੀ। ਹੁਣ ਉਹ ਆਏਗਾ और उतो छापर उठाएगा या कागज उठाएगा और नेकी की टोकरी में घर 2 बंदे ने तो 2 रोटियां चुकेगा, 1 बंदा तो 1 चुकेगा, 5 ने तो 5 चुकेगा। तंदूर वाला भी नहीं पूछेगा बस तू ये रोटियां चुक के किधर लैके जा रहे हैं। उन्होंने पैसे मिल चुके ने और उन्होंने पता है कि जेरा नेकी की टोकरी विचों पिया चुकता है ना, ये हकदार है, गरीब है। रखण वाले रख जाते ने ईमानदारी नाल, लैण वाला ईमानदारी नाल लै जाता है। जितने बंदे ने इतनियां रोटियां चुकेगा। अगर महफल तो बाद लंगर का इंतजाम होवे और इंतजामिया चावल या लंगर के पैकेट बना के तो एक टप विच रख के तो मस्जिद के दरवाजे ते रख के कवे बा ईमानदारी नाल हर बंदा 1 छापर लै जाओ, सच दसो 1 ही चुकोगे? ਜਿਹਦਾ ਦਾਲ ਲੱਗਾ ਉਹ ਤੇ ਟੱਪ ਹੀ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ। ਭਾਈ 50 ਕਰੋੜ ਦੀ ਮਸਜਿਦ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤੇ ਉੱਥੇ ਵਾਟਰ ਕੂਲਰ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਗਿਲਾਸ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਸੰਗਲੀ ਪਾਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, क्योंकि तरबियत नहीं। और याद रखो तालीम दे नाल तरबियत होवेगी तो तालीम जेवर बनेगी। अगर तरबियत नहीं होवेगी ना, बंदा PhD भी कर लवे, जदों भी जुबान चो लफज निकालेगा 1 मिनट में पता चल जाएगा तरबियत हो रही है कि नहीं। माँ प्यो ने बोलन का चज सिखाया कि नहीं सिखाया। जे अमीरां नाल तेरे लफज नरम होण ते गरीबां नूं गालियां कढे, तू बड़ा बदबख्त मुनाफिक आदमी है, तेरी तरबियत नहीं होई। तरबियत ये होंदी है, वो काले रंग वाला बिलाल आंदा है ना ते हसन खड़े हो के कहंदे ने साडा चाचा बिलाल आ गया। तरबियत किया जाता है तो नबी पाक ने प्रैक्टिकल तरबियत फरमाई। हुजूर ने दसिया कि जिंदा किस तरह रहना है, माशरे विच किस तरह रहना है। नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने गरीबां नाल प्यार कीता, आले बैत ने देखिया, सहाबा ने देखिया। फिर नबी जिस तरह करके दिखाते सन, आले रसूल ने इसी तरह करके दिखाया। नबी पाक ने दीन पिछे
پتھر کھاتے تو آلے رسول نے تیر بھی برداشت کر لے. نبی پاک کنڈیاں تے چلے تے او کربلا دے تپدے ریگستان وچ بھی چلدے رہے. نبی پاک نے مشکلات سہیاں تے آلے رسول پیاس بھی برداشت کر گئے, کیونکہ میرے محمد نے دسیا سی کہ خوشی دے ماحول وچ کنج رہنا ہے اور دکھ دے ماحول وچ کنج رہنا ہے. اج ساڈے ہاں تربیت دی کمی ہے, اور پھر ساڈے اسٹیجاں تے بڑی معذرت دے نال. دوسری چیز جو ہے نا, جو ساڈی محفلاں وچ کچھ نہ کچھ حسن پیدا کرے گی, وہ ہے زبان دی مٹھاس, مگر ساڈے وچ وہ نہیں. اج ہر دوسری محفل تو بعد پتہ لگتا ہے کہ فلاں مولوی کافر ہو گیا. اج ہر دوسری محفل تو بعد پتہ لگتا ہے فلاں سنیت تو خارج ہو گیا ہے, فلاں بدعتی ہو گیا ہے, فلاں یہ ہو گیا ہے, فلاں یہ ہو گیا. اور پتہ جے کئی واری تے نقیب بھی نا اور نعت خان بھی شعر پڑھن تو کہندے نہیں اج سڑدیاں نو ساڑنا ہے. وہ چلیا محفلاں ساڑن واسطے نہیں منائیاں جاندیاں, کلیجہ ٹھارن واسطے منائیاں جاندیاں نے, اور نبی دا دین سمجھان واسطے منائیاں جاندیاں نے. جے تو شروع تو ہی آکھیں گا تیری ایسی دی تیسی تے کون تیری گل سنے گا. یہ جو لفظ ہوندے نے نا, اے ساڈی زبان جو میں بولدا پیا میرے منہ جو پہ نکلدے نے, انہوں لفظ کیا جاتا ہے. الفاظ لفظ. اور ناویاں نے علماء نے لفظ دا معنی کیتا ہے پھینکنا. یہ جو لفظ ہے یہ معنی ہے پھینکنا. منہ چو جو نکل رہی ہے نا یہ لفظ ہے, کیونکہ بندہ منہ چو باہر پہ نکالتا ہے, پھینکتا پہ باہر. اکل تو تمر و لفظ تو نوات, عربی کہندے نے کھجور کھا لئی تے گٹلی پھینک دی. لفظ دا معنی ہے پھینکنا. یہ علماء نے معنی دس دیتا کہ لفظ دا معنی ہے پھینکنا, مگر صوفیاء نے آکھیا ہے اتنی زور دا نہ پھینکی کہ دل زخمی ہو جان. اتنے زور دا لفظ نہ پھینکی کہ دل زخمی ہو جان. اتنے پیار دا پھینکی کہ پوجے تک پہنچ دیاں گلاب دی مہک لے کے جان. خدا بھی دل کرے میں بھی ادے کولو ذرا بد دعا کے مکھڑے چھوڑ نہ لواں. اتنے پیار دا لفظ پھینکی کہ تیرے لفظ سنن والے نو صحابہ دا پیار نصیب ہو جائے, آلے بیت دا پیار نصیب ہو جائے. اور جدوں تو پیار دیاں باتاں کرے گا, جدوں تو محبت دیاں باتاں کرے گا, جدوں تو دسے گا کہ نبی نے تربیت فرمائی تو ابو بکر دی صداقت تیار کی تھی, عمر دی عدالت تیار کی تھی, عثمان دا حیا تیار کیتا, علی جیسا عالم تیار کیتا, اس حسن جیسا صلح جو تیار کیتا, حسین جیسا بہادر تیار کیتا. اور نبی پاک نے جدوں تربیت اپنی بیٹی نو ایسا حیا والا تیار کیتا ہے کہ قیامت تک جو اداکار بنے گی انہوں فاطمہ دے حیا دی اور لینی پڑے. یہ دو باتاں تساں نے ذہن وچ رکھنیاں نے جدوں محفل مناؤ. دوسرا انتخاب ایسے کسی دا کرو کہ جدے گلاب دے پھلاں دی مہک دین کسی نو منانے دا مقصد پتہ کیوں ہے کہ دوجیاں نو کیا جائے کہ سے کہا تم نے غیروں سے سنا تم نے بات کی آئے نا میں بڑی ذمہ داری تواڈے خلاف ہو جائے گا. گل ذرا پیار نال کر کے تے عرب دی قوم نہ بڑی اکڑ مزاج قوم میرے محمد نال پتہ کی بولے بندے شکارے پہ میرے آقا دی گفتار ویکھو ذرا, دشمناں نے بھی تعریف کیتی, کملی والے دا کردار ویکھو ذرا. تیسری بات کیونکہ وقت کم ہے, جدوں بھی محفل سجاؤ اگر اس کا تعلق ذکر آل بیت نال ہے تو کبھی بھی ذکر آل بیت آپ صحابہ
محفل ذکر صحابہ کی ہے تو کوئی لفظ ایسا نہ بولی ہو کہ بیت کی کیونکہ ادب ہوئے گا تو دین چلے گا.